बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मेरी नज़र से देखें ना तो कल इमरान खान साहब को ना एक बड़ा नुकसान हुआ फ़ारूक हबीब की शक्ल में, बल्कि अब तक का सबसे बड़े नुकसानों में से एक नुकसान है। इसकी वजह है ना 9 मई के बाद कई लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कई लोगों ने इंटरव्यूज़ दे दिए, कई लोगों के वीडियो पैगाम भी आ गए कि हम सान 9 मई की मज़म्मत करते हैं और उसमें हम इमरान खान साहब के किरदार की निशानदेही करते हैं कि उन्होंने हमको प्रोवोक किया, पूरी प्लानिंग की। कुछ ने तो यहाँ तक बता दिया कि जी बाकायदा तौर पर ज़ूम मीटिंग भी हो गई, ये सब हो गया। बहुत सी चीज़ें ऐसी थी। फिर ऐसा हो शुरू हो गया कि कुछ लोगों ने कहा कि भाई हम ये बयान दे रहे हैं कि इनमें से किसी चीज़ से इमरान खान साहब का ताल्लुक़ नहीं, हम 26-26, 27-27 साल से इमरान खान साहब के साथ हैं। अगर हम हल्फ़न कुरान पे हाथ रख के बात करते हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर अब हमारा कोई वीडियो बयान है ना, तो आप समझ लीजिएगा कि हमारी कोई मजबूरी है जिस तरीके से ये हो रहा है। बल्कि कुछ लोगों ने तो शहबाज गिल वगैरह के जिस्म की हालत तक भी बताई। यहाँ ये सब होता रहा। उसमें से कुछ लोग मजबूरी में थे और जो छोड़ के गए इमरान खान साहब को, पीटीआई को, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की। कुछ इब्नुल वक्त थे और कुछ ऐसे भी थे जो जो ये समझ रहे थे कि वो इलेक्टेबल हैं, तो उनको वो जहाँ भी जाएंगे चले जाएंगे, तो कुछ और कामयाब भी हो जाएंगे, तो ये सब थे। मगर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अब तक के बड़े नुकसानों में से एक नुकसान है कि इमरान खान साहब की जो असल ताकत थी ना, वो इमरान खान साहब के नौजवान थे। ठीक है, वो नौजवान जिन्हें इमरान खान साहब ने सियासत में इंट्रोड्यूस करवाया था, जिनको इमरान खान ने बताया था कि सियासत किसे कहते हैं, जो इमरान खान साहब की पहचान और इमरान खान साहब उन नौजवानों की पहचान बन चुके हुए थे। जी हाँ, उन्हीं में से ये साहब भी शामिल थे। और अब उस वो जो जिसे कहते हैं ना, किसी पार्टी की असास को नुकसान पहुँचाना, बुनियाद को नुकसान पहुँचाना। जी हाँ, उस पार्टी की असास को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असास को, बुनियाद को अब डंड डालना शुरू किया गया जी। उस्मान डार के बाद कोई शक नहीं है जी, इमरान खान की एक और नज़रियाती विकेट गिराई गई है। इमरान खान साहब की एक नज़रियाती विकेट गिराई गई है और नज़रियाती बंदा तोड़ा गया है। बल्कि यूँ कहे कि नज़रियाती एक सोच है जिसको ख़त्म किया गया। मतलब इमरान खान साहब की असास को निशाना बनाया गया। ये फ़ारूक हबीब साहब 3 हफ़्ते पहले ये फ़ारूक हबीब साहब गवादर से गायब थे। ना सिर्फ गवादर से गायब थे, बल्कि इनके भाई भी इनके साथ गायब थे और फिर एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि उनका अनकरीब कोई टीवी इंटरव्यू आ जाएगा। मगर टीवी इंटरव्यू भी जिस हिसाब से एंकर्स हजरात ने ज़लालत समेटी अपनी एंकर फर्टिलिटी की तरफ से ही, उन्होंने कहा ये वाला फार्मूला तो बहुत ज़बरदस्त पिट गया। मुझे यहाँ तक भी इतला है कि एंकर हजरात ने ही इनकार करना शुरू कर दिया था। उन्होंने इनकार करना शुरू कर दिया था कि भाई ये तो बहुत ज़लालत वाला काम है। बहुत उनके औलाद में बच्चे बच्चों के साथ भी काफ़ी ज़्यादा बिहेव ऐसा हो रहा था। बड़ा बुरा भला कहा गया। फिर हुआ ये कि अचानक फ़ारूक हबीब साहब, अचानक नहीं, हमें तो हर चीज़ का अंदाज़ा तो था ना। लेकिन यार ये लॉजिक समझना है मुझे और आपको कि जब हमें सब समझ आ रही कि यार ये किस तरह करते हैं, उठा लिया जाता है, फिर सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है, फिर अचानक से प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, अचानक से वीलॉग आ जाता है, अचानक से उनका कोई इंटरव्यू आ जाता है, अचानक से वीडियो पैगाम आ जाता है। जब इस बात का सबको पता है तो फिर ऐसा हो क्यों रहा है? ये बेसिकली मेरा एक सवाल है आपसे भी, ये फिर हो क्यों रहा है? जब सबको पता है कि यार ये यूँ होना है, इससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। अब पब्लिक के अंदर कोई परसेप्शन कोई ऐसी गलत किस्म की डेवलप नहीं हो रही इमरान खान साहब से मुतल्लिक या पीटीआई की तरफ से, इनमें से किसी की भी बात का कोई भी यकीन नहीं कर रहा। फिर ये क्यों हो रहा है? वो इतने भी ना समझ नहीं है ना, वो लोग जो ये सब करवा रहे हैं इतने भी बेवकूफ़ नहीं है। ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी हैरान कुन बात है, बहुत हैरान कुन फैक्टर है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑस्पेक्ट पे अगर होकर देखें ना, जो एज आ पार्टी वर्कर्स, एज आ पार्टी के रहनुमाओं के हवाले से अगर देखें, तो वहाँ कहीं ना कहीं ये नुकसान हो रहा है। वहाँ कहीं ना कहीं ये नुकसान हो रहा है। कल मेरे तर्जुमान से बात हो रही थी पीटीआई के, तो बैरिस्टर साहब, तो मैं कह रहा था कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अब सारी टिकटें ही वकला हजरात ले लेंगे पाकिस्तान तहरीक साहब के, तो कहीं वहाँ डंट पड़ रहा है। अब पीटीआई में शमूलियत के हवाले से या ये इन सब चीज़ों के वजह से खौफ कई कई चीज़ें जा रही हैं। तो बहरहाल अचानक वो इस्तेहकाम पार्टी के अंदर, उनके ऑफिस के अंदर नमूदार हुए हैं जी फ़ारूक हबीब साहब। हालांकि इनकी बाजियाबी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त है, इनकी जबरी गुमशुदगी पर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त है, और बलूचिस्तान हुकूमत वैसे ही तस्लीम कर चुकी है कि वो उधर मौजूद हैं कराची के अंदर, सॉरी गवादर से उनको उठाया गया हुआ है। ये सब चीज़ें हो चुकी हैं। तो फिर वही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और फिर उन्होंने पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को
جوائن کر لیا. ٹھیک ہے جی. اب انہوں نے باتیں کیا کی ہیں، ان میں سے کچھ باتیں تلخ باتیں تھیں اور کچھ باتیں لاجیکل بھی تھیں، لیکن جس طریقے سے کنڈکٹ کی گئیں کوئی شک نہیں. انہوں نے 9 مئی کا بزدار والا ایشو اور اس کے علاوہ دیگر کچھ چیزیں انہوں نے عمران خان سے پہ ڈالی نا، بہت غلیظ قسم کے الزامات نہیں لگائے جو اس سے پہلے لگائے جا رہے تھے. میں بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں دے رہا، لیکن جس طریقے سے تھا ہر لحاظ سے سوال ہی ہے نا. یہ بھی پولیٹیکل اختلاف انہوں نے ضرور بتایا، اور صداقت عباسی کے منہ میں الفاظ ڈال رہے تھے نا اینکر حضرات، اگر آپ کو یاد ہو بہت اچھے سے. تو وہ جہاں زیب صاحب ہے نا، شاہ زیب صاحب جہاں زیب صاحب ہے، عادل جہاں زیب، تو ان کے منہ میں الفاظ ڈال رہے تھے بار بار کہ آپ کو یہ بولنا ہے یہ بولنا. عثمان ڈار صاحب سے متعلق ہم نے دیکھا کہ کامران شاہی صاحب ان کے منہ میں الفاظ ڈال رہے تھے. تو یہاں وہ ان کے منہ میں الفاظ نہیں ڈال رہے تھے، وہ چیزیں نا کچھ بول رہے تھے. اور بہرحال جس طریقے سے بھی جہانگیر خان ترین صاحب کو دے دیا گیا فاروق حبیب، ٹھیک ہے میرے جملے کو آپ نے ذرا غور رکھنا ہے، جے کے ٹی کے صاحب کو یہ دے دیا گیا، شاید فرمائش ہو یا کچھ بھی ہو، اب ایسے ہی ہے نا. یہ سب چیزیں یہ بڑی حیران کن چیزیں تھیں. اوپر سے اور مزید حیران کن پیمرا کی طرف سے یہ نوٹس ہے جی 12 اگست کا کہ فاروق حبیب کو میڈیا پر دکھانے پر پابندی ہے. فاروق حبیب اور دیگر لوگ، یہ تمام نوٹس جاری ہوا سارے میڈیا ہاؤسز کو کہ وہ اشتہاری ہیں اور اشتہاری آدمی کو نہیں دکھانا. مگر اس کے باوجود کل سارے میڈیا نے فاروق حبیب کی پریس کانفرنس دکھائی. تو اس کا مطلب ہے کوئی تو ہے نا جو اس کی ڈور ہلا رہا ہے. مجھے بتانا کہ آپ کو اگر کو پتہ چلے کہ پیمرا نے اپنے اس نوٹس کے باوجود جو حکم دیا ہوا ہے تمام میڈیا کو کہ فاروق حبیب کی کبھی بھی پریس کانفرنس یا ان کی خبر نہیں دکھانی، کیا آج کی تاریخ میں کوئی نوٹس جاری ہوا؟ کیا آپ نے پیمرا قانون کی رولز اینڈ ریگولیشن کی نہیں کیا آپ کو اتنا جرمانہ دیا جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ہیں وہ چیزیں جو اس پریس کانفرنس کو 2 نمبر دکھاتے. یہ وہ چیزیں، ہاں کہیں اس کی کوئی پرسیپشن بن رہی ہے، اس کا کوئی سرٹن ایفیکٹ آ رہا ہے، وہ ضرور ہو رہا ہوگا، لیکن ایک عام پبلک کی نظر میں جو چیزیں 2 نمبری کے طریقے سے پکڑی جاتی ہیں وہ اس وجہ سے کر رہی جا رہی ہیں کیونکہ نہ اپنا نوٹس ہونا نہ کسی قسم کا کوئی جرمانہ ہونا ہے. ہاں فاروق حبیب نے کہا 9 مئی کے واقعے پہ ایک میں نے ان کا جھوٹ بتانا تھا، مجھے بڑا زبردست لگا جی. انہوں نے کہا 9 مئی کے واقعے کے دن میں سویا ہوا تھا اور گولی کھا کے سویا ہوا تھا. میری بیوی نے مجھے اٹھایا، بتایا کہ عمران خان گرفتار ہو گئے ہیں. دیکھا ہر طرف آگ لگی ہوئی تھی اور میں نے کوئی ایسا رزسٹ نہیں کیا، میں تو گھر پر ہی تھا. حالانکہ ان کی ویڈیو ہے جس میں وہ لوگوں کو پرووک کر رہے ہیں کہ باہر نکلو احتجاج کرو. لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک پریس کانفرنس سے تو نہیں بچ سکتے آپ. یہ وہ چیزیں جو چیزوں کو زیادہ مشکوک کرتے ہیں. ہاں رات کی خبر اسلام آباد سے ہے کہ ایک اور عمران خان صاحب کی قریبی شخصیت جو ہے نا وہ ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہی ہے. شیخ رشید صاحب نہیں ہے کم از کم، اور ایک بڑے قریبی ساتھی انٹرویو کرنا چاہ رہے ہیں. تو دیکھیں آپ یہ نوٹ کریں کہ سائفر کیس جس طرح آج اس پہ فرد جرم عائد ہونی ہے، تو اس طرح کی چیزیں سائفر کیس اپنی کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے نا، کیونکہ اس میں ضمانت کے چانسز بہت زیادہ ہیں، کیونکہ ابھی سپریم کورٹ اڑا کے فارغ کر دے گی. اس لیے تو لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو روک کے رکھتا ہے کہ میں فیصلہ دے دوں گا تو آگے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کی کوانٹٹی بڑھ گئی ہے، اب ان چیزوں پہ تیزی آ گئی تاکہ اگر سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی ضمانت اگر ہو جائے تو ہم 9 مئی کے حوالے سے ان کو پکڑ لے، وہاں سے بچ نہ سکیں. تو یہ چیز ہے. تو بہرحال اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اور قریبی ساتھی کا انٹرویو آ سکتا ہے. پی ٹی آئی نے باقاعدہ فاروق حبیب کی پریس کانفرنس پر رد عمل دیا. انہوں نے خوش آئند کہا کہ وہ باہر آ گئے ہیں جی. انہوں نے کہ عمران خان صاحب ضمیر کے قیدی ہیں. فاروق حبیب کو پریس کانفرنس جو ہے نا وہ ماورائے آئین کوشش ہے، گھسا پٹا پرانا سکرپٹ ہے، قوم کو گمراہ کرنا ممکن نہیں ہوگا. ہاں اعلیٰ عدلیہ سے نوٹس لینے کی درخواست ہے. اس کے علاوہ بھی کافی چیزیں بولی، لیکن یہ انہوں نے بڑا رد عمل ضرور دیا جی. اور سائفر کیس کے حوالے سے میں نے آپ کو بتانا تھا کہ کل ماشاءاللہ سے زبردست طریقے سے لٹکایا گیا سائفر کیس کی سماعت کو. اس میں جو ضمانت والا عنصر تھا نا، اس کو ضمانت کی جو درخواست تھی اس کو لٹکایا گیا، پورا ماحول بنایا گیا. پتہ چل گیا مجھے اور آپ کو کہ نا جی اس کو بھی انہوں نے دیر تک چلانا ہے، کم از کم جمعرات تک چلائیں گے. اور پھر اچانک سے ایف آئی اے کے وکیل نے چیزوں کو کنکلوڈ کرنا شروع کر دیا. سماعت مکمل ہوگی. اب سماعت مکمل ہوگی، فیصلہ محفوظ ہو گیا. حالانکہ اس سے پچھلی سماعت میں اس ضمانت والے کیس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ چکے ہیں کہ میں 17 تاریخ سے پہلے اس کا سٹے دے دوں گا، فیصلہ دے دوں گا، فکر نہ کریں. سردار لطیف کھوسہ صاحب کو انہوں نے خود کہا تھا. مگر انہوں نے فیصلہ محفوظ کر لیا، اور محفوظ انہوں نے تب تک کرنا ہے کل جب، یعنی آج کی تاریخ میں جب
ٹرائل کورٹ نے عمران خان صاحب پر ہر صورت فرد جرم عائد کرنی ہے. وہی ہمایوں دلاور صاحب والا کہ کیا توشہ خانہ والا یہی انہوں نے کیا. اور یہاں آج باقاعدہ طور پر فرد جرم عائد ہونی جو ہر صورت ہونی ہے. ابو الحسنان ذوالقرنین صاحب نے تو سٹے بھی نہیں دیا انہوں نے کہ بھائی اس پہ وہ ہو جاتا. تو سمجھ میں بہت سی چیزیں انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کہاں کہاں تک پہنچ چکا ہے پاکستان میں. پھر اب یہ کہ اسپیڈ سے چلا جائے گا, پھر وہ جو ذہن سازی ہے کہ 14 سال ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا, یہ طریقہ ہے اپنایا گیا ہے جی. اور رہی بات پیپلز پارٹی کے آصف علی زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات, بہت سی چیزیں حصہ بقدر جثہ بانٹنے کی باتیں ہو رہی ہیں. عوامی مفاد کا کوئی معاملہ نہیں ہے. جو میرے پاس خبریں جس کو میں بھی ذرا کلوز ٹو کنفرم کر لوں تو اس میں یہی ہے کہ میں نے صدر بننا ہے تو میرے بیٹے نے کیا بننا ہے, تو آپ نے کیا بننا ہے, تو ذرا پلیز ذرا کس طریقے سے چیزیں لے کے چل رہی ہیں. یہ وہ والی چیزیں کہ بھائی جان گول بوٹی جو ہے نا وہ میاں صاحب کھا گئے یا کھانے کا ارادہ رکھتے ہیں, میرے اور آپ کے حصے میں کیا آنا ہے, ناٹ مور دین دس. آپ کو کیا لگتا ہے مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.